Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Durud Sharif parein. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamid. اللہ تعالیٰ نے جو ہے کلام پاک میں ایک ایسے خاص گروہ کا نام لیا ہے، ایسے خاص گروہ کے بارے میں بتایا گیا ہے، ان کا ہر انداز اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں بتایا ہے وہ کس طرح کے لوگ ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ جو ہے دنیا میں طوفانی گھوڑے سے بھی زیادہ تیز ان کی رفتار ہے. اللہ تعالیٰ نے اولیاء اکرام کو خاص اللہ کا گروہ بنایا ہے. اولیاء اکرام جو ہے پوری دنیا میں سب سے پہلے پتہ چلے کہ اولیاء اکرام ایک اللہ کے خاص گروہ ہے، اللہ تعالیٰ کے خاص ایک مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے دنیا میں جو ہے پوری دنیا میں 360 اولیاء اکرام ہیں، جس میں درجات ہیں، کتب اوتاد ہیں، اس طرح ایک ایک کر کے درجات ہیں. تو جب ان 360 میں سے کسی کو ترقی ہوتی ہے تو پھر وہ ایک آگے جا کے کتب ابدال بنتا ہے، وہ آخری اسٹیج ہے. تو اگر 360 میں سے کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو جو ہے آگے بڑھا دیتے ہیں، اس میں ایک بندے کا درجہ آگے بڑھ جاتا ہے. تو 40 اور کتب ابدال جو ہے ان میں سے کسی کا انتقال ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان 360 میں سے ایک کو کتب ابدال بنا دیتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے ہیں اور اللہ کے اطاعت کرنے والے ہیں، اور ان کا یہی کام ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ کی ایک محبت، خصوصی خاص محبت، اللہ تعالیٰ خاص محبت اور قرب کی وجہ سے اللہ رب العالمین کو وہ درجات دیتے ہیں. ان کا دل صاف ہوتا ہے، ان کا اعمال صاف. دل کا صاف ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. کہتا ہے نا کہ آئینے میں چہرہ دیکھ رہا ہے، چہرہ دیکھ رہا ہے آئینے میں، داغ نظر نہیں آیا سینے میں. بات سمجھ میں ہی نہیں. چہرہ دیکھ رہا ہے آئینے میں، چہرے کے داغ تو ہمیں نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، چہرے کے داغ ہمیں نظر آ رہا ہے، چہرے کے اندر کوئی خرابی ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن دل کے داغ کو کس طرح دیکھیں گے؟ دل کے داغ کو کس طرح جو ہے نا دھوئیں گے؟ دل کے داغ کو کون صاف کرے گا؟ ایک انسان کہتا ہے کہ حضرت مجھے بیماری ہے، فلاں بیماری ہے، فلاں بیماری ہے. تو اس کا تو حل ہے نا کہ بھئی یہ بیماری ہے کہ یہ ہے، کلاؤڈ آ گیا تو یہ کر لو، دل جام ہو رہا تو یہ کر لو. لیکن دل کی بیماری کا علاج کون کرے گا؟ دل کی بیماری کا علاج اللہ والے کریں گے. ان کا کام یہی ہے کہ اللہ کے بندے کو اللہ سے ملا دے. کہتے ہیں کہ انسان کے اندر کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو زمین پہ چلتے ہیں، زمین اس کے لیے دعائیں کرتی ہیں. وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو زمین پہ چلتے ہیں، زمین ان کے لیے دعائیں کرتی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو زمین پہ چلتے ہیں، وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ تو حکم کر اس کو اندر نکل لوں، اس کو اندر نکل لوں، اس کا چلنا مجھ پہ برداشت نہیں ہو رہا، یہ جو چل رہا ہے میں برداشت نہیں کر سک رہا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے ایسے مقرب بندے ہیں جو مجھ سے کسی کے لیے دعا کرے، جو مانگے میں قبول کر لیتا ہوں، لیکن اپنے لیے کوئی چیز مانگے، ایک روپیہ مانگے اس کو نہ دوں. اس لیے نہیں کہ میں اس سے محبت نہیں کرتا، اس لیے کہ وہ دنیا میں کہیں پھنس نہ جائیں. تو ایک بزرگ تھے باقی باللہ، وہ جو ہے
بڑے پریشان تھے، باقی بلّہ تھے، بڑے پریشان تھے، دہلی کے رہنے والے تھے، بڑے پریشان، اوپر چڑھ رہے ہیں سیری، نیچے چڑھ رہے ہیں، اوپر چڑھ رہے ہیں، نیچے چڑھ رہے ہیں۔ تو ایک ہوٹل والا تھا، اس نے دیکھا، بولا حضرت بڑے پریشان لگ رہے ہیں۔ بولا حضرت کیا بات ہے، آپ رات کا ٹائم ہے، آپ اوپر چڑھ رہے ہیں، نیچے چڑھ رہے ہیں، سیڑھیوں میں پریشان ہیں، سو جائیں کیوں، سونے کا ٹائم ہے، سو جائیں، کیوں نہیں سو رہے ہیں؟ تو انہوں نے بولا کہ بڑا مسئلہ ہے۔ بولے کیا مسئلہ ہے؟ بولے میرے پاس چار مہمان آئے ہوئے ہیں، چار مہمان آئے ہوئے ہیں، اور کتنے بڑے ولی ہیں، چار مہمان آئے ہوئے ہیں، اور چار مہمانوں کو کھلانے کے لیے روٹی نہیں ہے، ان کو کیا کھلاؤں، کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس۔ ابھی تو بھائی اللہ والا کو پراٹھا نہ ہو تو پتہ نہیں چلتا کہ اللہ والا ہے، ہے نا۔ ایک مفتی صاحب، مولانا صاحب تھے، وہ ہم جب نام ان کا ذہن سے نکل گیا، خارادر میں رہتے تھے، وہ سائیکل میں جاتے تھے، جب سائیکل میں جاتے تھے تو جاتے جاتے بخاری سناتے تھے، جب مدرسے سے واپس آتے تھے مشکات شریف سناتے ہوئے آتے تھے۔ آج تو بڑی گاڑی میں نہیں ہے تو مفتی نہیں ہے کوئی، چار گارڈ نہ ہو تو یار تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک بزرگ تھے نا، نام ذہن سے نکل رہا ہے، ان کو دعوت دی کہ آپ کھانا کھانے آئے حضرت ہمارے یہاں، تو وہ کھانا کھانے گئے تو اس کو جو ہے نا بھگا دیا، بولے کون ہے بھائی، چلو یہاں سے، کدھر سے آ گئے، کون ہے یہ؟ پھر وہ اچھے کپڑے پہن کر گئے، اچھے لباس پہن کر گئے، تو ان کو جو ہے بلایا، بٹھایا، عزت دی انہوں نے۔ تو بہرحال انہوں نے پھر کھانا شروع کیا، تو کھانا جیب میں ڈالنے لگے، پھر یہاں کے جیب میں ڈالنے لگے، پھر یہاں جیب میں ڈالنے لگے، تو لوگ حیران، بولے حضرت آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کھانا جیب میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ بولا بھائی تم نے مجھے تو دعوت نہیں دی ہے، تم نے لباس کو دعوت دیا تو لباس کو کھلا رہا ہوں۔ تو یہ ہمارا حال ہے۔ کیا کہہ رہا تھا میں شروع میں، کیا کہہ رہا تھا، بھول گیا۔ ہاں حضرت باقی بلّہ، معذرت، ضعیف ہو گیا نا، ذہن سے نکل جاتا۔ تو حضرت باقی بلّہ پریشان تھے، ایک سیڑھی اوپر چڑھ رہے تھے، نیچے چڑھ رہے تھے، تو ہوٹل والے نے بولا کہ حضرت کیوں پریشان ہیں؟ تو بولا کہ چار مہمان آئے کھانا کھلانے کے لیے نہیں ہیں، کیا کھلاؤں؟ بولے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ پریشان نہ ہو، آپ جائیں، آپ پریشان نہ ہو، آپ جائیں، میں کھانا لے آتا ہوں۔ تو بھائی انہوں نے چار مہمانوں کو کھانا کھلا دیا، خوش ہو گئے باقی بلّہ۔ خوش ہونے کے بعد اس کا ہاتھ پکڑ لیا، بولا بول کیا چاہیے؟ ابھی ہمارے آپ جیسے انسان ہو تو کیا بولتا حضرت؟ کیا کہتے کہ بھائی ابھی تو کھانا کھلانے کے لیے پیسے نہیں تھے، ابھی بولتے بول کیا چاہیے؟ تو وہ بھی بڑا وہ تھا، اس سے بولا اللہ نے سب کچھ دیا حضرت، کچھ نہیں چاہیے۔ نہیں بول تجھے کیا چاہیے، وہ بھی اللہ والے کو محبت کرنے والا تھا، اس نے یہ نہیں بولا گورنر بنا دو مجھے، سائیں دعا کرو ٹکٹ مل جائے، میرے کو تو بہت فون ہے الیکشن میں، سائیں الیکشن میں کیا ہوگا، دعا کریں، ایم پی ایس کے فون آئے، منسٹر کے، ہر چاروں رنگ کے لوگوں کے فون آئے۔ میں نے بولا یا اللہ میں خود ہی الیکشن میں خراب ہو جاتا اگر ایسا ہوتا تو۔ تو یہ تو آج کل کے بزرگوں کو یہی سمجھا ہوا کہ بس دعا کرا لیں، سائیں دعا کریں مسئلہ حل ہو جائے، میں جیت جاؤں الیکشن، یہ نہیں دعا کرے گا حضرت دعا کرے گا میرا آخرت صحیح ہو جائے، دل کا داغ دور ہو جائے، مشکل ہی ہے۔ اب سب کو دنیا ہمارے لیے جو ہے نا دنیا مقصود ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں تو بول کیا چاہیے؟ بولا حضرت اگر آپ دینا ہی چاہتے ہو اور آپ کو دینے کا موڈ ہے تو آپ جیسا بنا دیں مجھے۔ تو اس نے بولا کہ یہ مشکل ہے، تو میرے جیسا نہیں بن سکتا، مشکل ہے۔ بولا حضرت پھر چھوڑ دے دینے لینے کی باتیں، کیا فائدہ، آپ نے جب بولا دینا ہے تو آپ جیسا بنا دیں۔ تو انہوں نے کیا کیا، ان کو گلے سے لگایا، ہلکا سا دبایا، ایک آواز آئی، اس کی چیخ نکل گئی، روح قبض ہو گیا، اس کا روح باہر نکل گیا جسم سے، کیونکہ وہ اللہ والوں کا دل ایسا ہوتا ہے، وہ تھوڑا تھوڑا ضرب لگا لگا کے کئی سالوں کے بعد وہ روحانیت دل میں اترتی ہے، کئی ریاضت کے بعد وہ اللہ کے قرب، وہ روحانی طاقت اللہ کی اترتی ہے، وہ ایک دم سے جسم میں کیسا برداشت کرے گا۔
تو یہ اللہ والے تھے، وہ ان کے حالات تھے، اور ہمارے حالات آج کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس انسان کے اندر بخیل ہو جائے، جو انسان بخیل ہو جائے اور اللہ کے راہ میں دینا چھوڑ دے، اس سے بڑا بدبخت شخص کوئی نہیں ہے، اس کو جینے کا بھی حق نہیں ہے۔ مطلب مال تو اللہ نے دیا ہے نا بھائی، مال تو اللہ نے تم نے اپنے سب جیب میں ڈال دیا، اپنے گھر میں رکھ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید کا وقت تھا، ایک دفعہ جا رہے تھے راستے سے، سب بچے عید میں خوشیاں مناتے ہیں نا، سب بچے خوشیاں منا رہے تھے، تو ایک لڑکا تھا وہ دیوار کے پاس خاموش کھڑا ہوا تھا۔ اللہ کے نبی اس کے پاس گئے کہ ان کو کہا کہ بیٹا کیا بات ہے، کیوں پریشان ہے، سب بچے خوشیاں منا رہے تو خوشیاں نہیں منا رہے؟ تو اس نے کہا کیسے خوشیاں مناؤں، میرا باپ بھی نہیں ہے، میری ماں بھی نہیں ہے، لوگوں کے گھروں میں دھکے کھاتا ہوں تو کھانا ملتا ہے۔ مفہوم حدیث کا، اللہ کے نبی نے اس کے سر پہ ہاتھ گھمایا، کہتے یتیم کے سر پہ ہاتھ گھمانے سے اس کی جتنی بھی سر پہ بال ہے اس کے برابر آپ کو نیکی ملتی ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو لے کر گئے، اما عائشہ کو کہا کہ یہ، اور اس کو بیٹے لڑکے کو کہا کہ آج سے یہ تیری ماں ہے، میں تیرا باپ ہوں، اس کو نلاؤ دلاؤ کھلاؤ پلاؤ تیار کرو۔ تو اتنا رحیم، اتنا شفیق، غریبوں کا خیال رکھنے والا، ہمارا کیا حال ہے؟ تھوڑا سا بھائی بخالت کو دل سے نکالیں، بخیل نہیں بنے، بخیل کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایک ٹینکی میں حضرت پانی بھرا ہوا ہے، تو بھرا ہوا ہے نا، پانی کو آپ کم نہیں کرو گے تو پانی پڑے پڑے سڑ جائے گی، ٹھیک ہے نا، پانی نہیں آئے گا، لائن چوک ہو جائے گا۔ تو اسی طرح جب آپ اللہ کے راہ میں دو گے، اللہ کے راہ میں دو گے تو اللہ تعالیٰ اور اس میں ڈالے گا، اللہ تعالیٰ اس میں اور ڈالے گا۔ بی بی عائشہ کے پاس کہیں سے گوشت کا ایک ٹکڑا آیا، تو انہوں نے کہا کافی دن سے گوشت گھر میں نہیں بنا، تو یہ میں گوشت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو گوشت بنائیں گے۔ تو ایک سوال ہی آیا، تو انہوں نے کہا، انہوں نے سوال کیا تو بولا اللہ آپ کو اور دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے گوشت بنانے کے لیے، گئے وہ پتھر ہو گیا، بولا نبی، اللہ کے نبی کو بولا یا رسول اللہ یہ پتھر ہو گیا، تو بولا کوئی سوال ہی آیا تھا؟ بولا کہ کوئی مانگنے کے لیے آیا تھا۔ یہ ہمارے، جب ہم دینا بند کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی دینا بند کر دے گا۔ وہ تو اللہ والے لوگ تھے، ان کی زندگی میں تو مشکل سے وقت گزرا ہے ان کا، ہمارے کیا، ہم تو اس کے مقابلہ بھی نہیں کر سکتے جو ان کی زندگی گزری ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں بھی اس خاص گروہ میں شامل کر لے۔ مولانا شبلی ایک دفعہ راستے سے جا رہے تھے، تو جو ہے ایک جیل خانے سے گزرے، اسلامک دور تھا، ایک چور تھا، اس کٹا پٹا پڑا ہوا تھا، اس کو جا کے اس کے سر پہ بوسا دیا۔ مریدین حیران ہو گئے، بولے حضرت یہ کوئی اللہ کا ولی تو نہیں تھا؟ مریدین کے سوالات زیادہ ہوتے ہیں نا حضرت، تو وہ تو کوئی اللہ کا ولی تو نہیں تھا، اس کو آپ نے چوما؟ بولے اس نے مجھے ایک سبق دیا۔ بولے کیا سبق دیا اس نے حضرت؟ بولا مجھے اس نے سبق یہ دیا کہ اس نے چوری کی، اس کا ایک ہاتھ کاٹا، پھر چوری کی، پیر کاٹا، پھر چوری کی، دوسرا پیر کاٹا، پھر چوری کی، اس کی گردن کاٹ دی، لیکن اس نے چوری کرنا نہیں چھوڑا، اس کو چوری سے پیار تھا، تو میں بھی اللہ کے راہ میں کٹ جاؤں گا لیکن اللہ کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ اللہ والے چھوٹے چھوٹے چیزوں سے جو ہے نا، چھوٹے چھوٹے چیزوں سے کہتے ہیں نا کہ ہم تو جو ہے تھوڑا سا اعمال کرنے کے بعد فتویٰ لگانا شروع کر دیتے، بھائی یہ تو غلط ہے، یہ تو خراب ہے، یہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے۔ کس وقت اللہ تعالیٰ کیا حال کر دے ہمارا نہیں پتہ۔ ایک بزرگ تھے، اللہ کے ولی تھے، ان کا انتقال ہو رہا تھا، تو وہ بول رہے تھے ابھی نہیں، ابھی نہیں، ابھی نہیں، عربی کا ترجمہ ہے ابھی نہیں، ابھی نہیں۔ تو لوگ بول رہے تھے حضرت لوگ تو کلمہ پڑھتے ہیں مرتے وقت، ہیں اللہ کا نام لیتے ہیں اور ابھی نہیں، ابھی نہیں آپ کر رہے ہیں؟
بولا شیطان کھڑا ہوا ہے میرے پاس، شیطان میرے پاس کھڑا ہوا ہے اور مجھے بول رہا ہے میں نے تو بڑے بڑے کو گمراہ کیا، میں نے تو بڑے بڑے کو آخری وقت میں گمراہ کر دی. یہ جو تو بچ رہا ہے نا، تیرے علم کی وجہ سے تو بچ رہا ہے. تو اس نے شیطان تو مجھے ابھی میرا سانس چل رہا ہے، ابھی تو مجھے بہکانا شروع نہیں کر. تو میں یہی بولا ابھی نہیں ابھی نہیں. تو یہ اللہ والوں کی باتیں ہوتی تھیں، اولیاء اکرام کی باتیں ہوتی تھیں. امام مالک بن حنبل اتنے بڑے اللہ کے ولی تھے جنہوں نے کئی کئی ٹائم کوڑا کھایا، کئی کئی وقت انہوں نے جسم پہ کوڑا کھایا. قرآن کی تعریف میں ایک بڑا مسئلہ ہے، اس کو چھیڑنا مناسب نہیں ہے، مختصراً میں آپ کو بتاؤں گا. فقہی مسئلہ ہے کہ انہوں نے قرآن کی تعریف میں کچھ باتیں کہیں تو ان کو ہاتھ سے باندھا، پیر سے باندھا، پورے جسم سے باندھ دیا ان کو، اور کوڑے لگانے لگے ان کو. اتنے کوڑے لگائے دو دو جو ہے نا جلاد کھڑے ہو کے کوڑے مارتے تھے. ایک دفعہ اس کے بعد ایسا ایک کوڑا پڑا، اتنا تیز کوڑا پڑا ان کی زاربن پہ لگا. سوچو چمڑی کا کیا حال ہوگا. ان کے زاربن پہ لگا اور زاربن ٹوٹ گیا. انہوں نے آواز دی اللہ تعالیٰ کو، یا اللہ تیرے قرآن کے خاطر مار کھا رہا ہوں میں، تیرے قرآن کے خاطر میں مار کھا رہا ہوں، مجھے ان کے سامنے ننگا مت کرنا، میری عزت ان کے سامنے نہیں اترے. یہ فریاد کرنی تھی کہ کوئی ہاتھ آیا جہاں سے گرا ٹوٹا تھا وہاں سے گرا لگا دیا. اللہ ایسے سنتا ہے. ہمیں تو نہیں کہتا اللہ تعالیٰ کوڑے کھاؤ مار کھاؤ، ہم تو کچھ بھی نہیں ان کے برابر. کفر کے سامنے جو ہے انہوں نے ٹکرایا. بلال حفصی کو دھوپ میں پتھر ڈال کر زمین پر رگڑتے تھے، انہوں نے کلمہ نہیں چھوڑا. ہمیں آپ کو کیا ہو گیا بھائی، سب کچھ ہونے کے باوجود، سب سہولت ہونے کے باوجود بھی جو ہے نا اللہ کو بھول گئے، دین کو بھول گئے. مقصد یہ ہے کہ یہ بتانے کا مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں بھی اس گروہ میں شامل کریں، اور اللہ تعالیٰ جو ہمیں سمجھ دیں اولیاء اکرام کس طریقے سے اپنی زندگی گزارا انہوں نے، اور کس طرح ایک اللہ کے ولی تھے. وہ جو ہے راستے میں جا رہے تھے، کوئی پہلے تو بیل گاڑی ہوتی تھی نا، انہوں نے بیل گاڑی کروائی. بیل گاڑی کروا کے بیٹھ گئے، باتوں باتوں میں پتہ چلا اس بیل گاڑی نے بولا کہ اس گاڑی کا جو مالک جو ہے، اس گاڑی کا مالک جو ہے عورت ہے ایک، اور وہ طوائف ہے. یہ انہوں نے سنا اور اپنا سامان لے کے نیچے اتر گئے. اب دیکھیں ان کے انداز، اللہ والوں کے انداز کیسے ہوتے ہیں. ان کا اپنا سامان لے کے نیچے اتر گئے اور پیدل چلنے لگے. بولا حضرت جی کوئی بات بری لگ گئی ہے، آپ کیوں نیچے اترے؟ بولے نہیں میرے پیر میں تھوڑا جام ہو گیا ہے، مجھے تھوڑا پیدل چلنے کا دل چاہ رہا ہے. آپ باتیں کرو کوئی مسئلے میں چل رہے ہیں. کئی میل انہوں نے پیدل چلا، اپنے منزل تک پیدل چلے، اس گاڑی پہ نہیں بیٹھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ایک دفعہ محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، تشریف رکھے ہوئے تھے. ایک شخص آیا، وہ ہم تو گناہ کو سمجھتے ہیں نا کہ چوری کرنا گناہ ہے، ڈکیتی کرنا گناہ ہے، کسی کو قتل کرنا گناہ ہے، ٹھیک ہے نا، یہ سب کو ہم گناہ سمجھتے ہیں. باقی جو ہے بہت سارے گناہ ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے. بد نظری بھی بہت بڑا گناہ ہے، چغلی بھی بہت بڑا، چغلی اتنا بڑا گناہ ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے قیامت کے دن اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کے لے کر آئیں گے، پتہ چل جائے گا چغلی کرنے والے ہیں. آپ نہیں ہو بھائی، میں ایسے بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. تو مقصد یہ ہے، تو آج پتہ نہیں کیا ہو گیا، کیا چلیے حضرت کیا بولا تھا میں بھول گیا، چغلی اس سے پہلے کچھ بولا. ہاں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک بندہ بد نظری کر کے آیا، بد نظری کر کے آیا. انہوں نے یہ نہیں کہا تو نے بد نظری کی ہے، انہوں نے بولا کہ اتنے پاک محفل میں، میرے محفل میں بھی لوگ بد نظری کر کے آتے ہیں. اب صحابی کھڑے ہوئے تھے، صحابی نے فوراً سوال کیا، بولے نبی کے بعد ہی وہی آنی شروع ہو گئی حضرت، کیا بات ہے آپ ہمیں بتائیں.
کہ آپ کو کیسے پتہ چلا کوئی بد نظری کر کے آیا ہے؟ بولے پاک محفل کے اندر، خوشبودار محفل کے اندر اگر تھوڑا سا بھی کوئی گندی چیز لے کر آ جائے، بدبودار چیز لے کر آ جائے یا پخانہ لے کر آ جائے، اس کی بدبو پھیلے گی نہیں پھیلے گی؟ تو ایسے اللہ کے ولی تھے، کسی کو ذلیل نہیں کرتے تھے، ہم تو چھوٹی چھوٹی بات پہ تم نے یہ کیا جاؤ یہ کر کے آؤ، جاؤ نہا کے آؤ یہ کر کے، انسان کو ذلیل نہیں کرنا، انسان کے اصلاح کرتے تھے، اس کی زندگی بناتے تھے، گنہگار سے بھاگتے نہیں ہیں، گناہ سے نفرت ہونا چاہیے، انسان سے نفرت نہیں ہونا چاہیے۔ ایک ولی اللہ تھے، ایک بزرگ تھے، مشائخ تھے، اپنے شیخ تھے، ایک بندے کی جو ہے نا ری خارج ہو گئی زور سے، اب پیر صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، وہ شرمندہ ہوا کہ یار جو ہے پیر صاحب نے سن لیا، تو نیا نیا مرید تھا، پرانا نہیں تھا، نیا نیا مرید تھا، تو جو ہے کچھ لوگوں نے سوال کیا، بولا ہاں کیا بول رہے ہو، بیرہ بن گئے، تاکہ اس کو یہ محسوس نہ ہو کہ میں نے یہ چیز تمہارے سن لی، اور اس کو انسلٹ محسوس نہ ہو، وہ اپنے بے عزتی نہ ہو، اس کو شرمندہ نہ ہو، اور زندگی بھر بیرا بن کے زندگی گزارا، کوئی بھی بولے اونچی سنتے تھے، مجھے آواز نہیں آ رہی اونچی بولو، جب تک وہ مرید تھا وہ اونچی سنتے تھے۔ اس طرح اصلاح ہوتا ہے میرے بھائی، اپنے دل کے داغ کو دور کرنا ہے اور دل کی فکر کرنی ہے، جب دل صاف ہوگا تو اللہ بھی ملے گا اور بڑی سے بڑی مصیبت بھی جو ہے نا دور ہو جائے گی۔ کہتا نا کہ بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے، ٹھیک ہے نا، تو اسی کی کوشش کر رہے ہیں، مختصر سی آج بات کری ہے، تھوڑی دیر بھی ہو گئی تھی، تو کہنے میں سے اسی کی کوشش کرنا ہے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور ضرب کا عمل یہی ہوتا ہے، دل کو صاف کرنے کے لیے ضرب کا عمل لگایا جاتا ہے، تو سب حضرات کوشش کریں کہ ضرب ضرور لگائیں، ٹھیک ہے نا، جیسے کہ اللہ کا ضرب، اللہ کا ادھر ہے تو ہو کا ادھر ضرب لگے گا، ٹھیک ہے نا، اس طریقے سے جو جو ضرب ہے اس کو آہستہ زور سے ضرب ضرور لگائیں، ضرب سے اللہ تعالیٰ جو ہے نا دل کے میل کو دور کریں گے اور اللہ اترے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔